बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। ये व्लॉग बहुत अहम है इसलिए कि पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर, पाकिस्तान के मुआशी दारुल हुकूमत कराची पर एक बार फिर दहशतगर्दी के ख़तरात ने अपने पर फैलाए हैं। कराची में एक बार फिर दहशतगर्दी के शदीद ख़तरात हैं। इस हवाले से मालूमात आ रही हैं, अहम तरीन ख़बरें हैं जो इस हवाले से सामने आ रही हैं। कराची में हमारे इदारों ने, हमारे जवानों ने अपनी जान हथेली पर रखकर दहशतगर्दी की एक बहुत बड़ी वारदात को अभी कामयाबी से नाकाम बनाया है। लेकिन उससे पहले भी पाकिस्तान के इदारे, पाकिस्तान के हुक्काम बता रहे थे कि पाकिस्तान में अमन के दुश्मन, पाकिस्तान के दुश्मन मुख्तलिफ मकामात पर, ख़ास तौर पर कराची में, बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की वारदातें अंजाम दे सकते हैं और इसी हवाले से इत्तलात सामने आ रही हैं। गुज़श्ता दिनों, गुज़श्ता हफ्ते आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा साहब ने कराची का दौरा किया। ये दौरा अहम तरीन था। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर होने वाले हमले के बाद ये दौरा जो था उनका, ये बहुत अहम दौरा था। जनरल क़मर जावेद बाजवा साहब ने इसमें जो कराची में रेंजर्स हुक्काम हैं उनसे, पाक फ़ौज के आला तरीन हुक्काम से कराची में जो सिक्योरिटी सिचुएशन है उसको डिस्कस किया। उसके अलावा पाक फ़ौज की जो कोरोना के हवाले से इक़दाम हैं उन पर बात हुई। कराची पुलिस के जो सरबराह हैं उन्होंने ब्रीफ किया अब तक होने वाली कार्रवाइयों के हवाले से, जो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर हमला था उसके हवाले से, और फिर मज़ीद क्या ख़तरात हैं, क्या चैलेंजेस हैं और उनसे निमटने की हिकमत अमली क्या है। इस बारे में न सिर्फ ये कि डिस्कशन हुआ, ब्रीफिंग हुई, बल्कि अहम तरीन फ़ैसले आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा के इस दौरे में किए गए। तो कराची में हुक्काम इस वक्त ये ख़दशा ज़ाहिर कर रहे हैं। ये ख़दशा इंटेलिजेंस मालूमात की बुनियाद पर है। ऐसी चीज़ें इंटरसेप्ट हुई हैं, ऐसे अनासिर गिरफ्तार हुए हैं कि जिनसे हासिल होने वाली मालूमात की बिना पर यह बताया जा रहा है कि शहर क़ायद में 8 से 10 मकामात हैं, 8 से 10 हसास मकामात जिन पर दहशतगर्दी के ख़दशात हैं। दहशतगर्दी के इन ख़दशात से निमटने के लिए पाक फ़ौज अलर्ट है, रेंजर्स अलर्ट है, पुलिस, कराची पुलिस अलर्ट है और कराची पुलिस के जो स्पेशल दस्ते हैं वो अलर्ट हैं। ये जो हमला पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर हुआ था, इस हमले को भी नाकाम इसलिए फौरी तौर पर बनाया गया था कि इंटेलिजेंस मालूमात की बुनियाद पर, उनकी बिना पर हमारे इदारे, हमारे जवान अलर्ट थे और आपने देखा कि फौरी तौर पर वो दहशतगर्द जो दिनों की तैयारी करके आए थे उनको 8 मिनट में ठिकाने लगाकर उनका मंसूबा जो है वो नाकाम बना दिया था। अब इस वक्त इंटेलिजेंस मालूमात ये हैं कि तकरीबन 8 से 10 मकामात जो हैं उन पर दहशतगर्दी के हमलों का ख़दशा है। इससे निमटने के लिए कराची में जो SSU है, स्पेशल सिक्योरिटी यूनिट, उसके कमांडोज जो हैं वो तैनात किए जाएंगे। ये बहुत अहम फैसला है और इस हवाले से जो तैयारियां हैं वो बड़े ज़बरदस्त पैमाने पर जो हैं वो जारी हैं। ये SSU कमांडोज जो हैं इन्हें हमने हाल ही में देखा है, इनकी कामयाबी देखी है, इनकी इस्तेदाद देखी है कि ये कितने फ़ाल हैं और किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए कितने तैयार हैं। इनकी तैयारी में रेंजर्स और पाक फ़ौज की जो मुआवनत है उसने बड़ा किरदार अदा किया है। बैनुल अक़वामी तर्ज की जो तरबियत है इनकी वो की गई है और वो जो हम देखते हैं स्पेशल यूनिट्स को बैनुल अक़वामी सतह पर कि जिनके पास इक्विपमेंट होता है, जिनके पास स्पेशल वेपन्स होते हैं, गैजेट्स होते हैं और फिर वो किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए फ़िज़िकली ज़बरदस्त तरीके से तैयार होते हैं। तो ये वो दस्ते हैं SSU कमांडोज जिन्हें 8 मकामात पर तैनात किया जा रहा है। इससे पहले जो इनको स्टेशन किया गया था ये कराची में हसन स्क्वायर के नज़दीक जो इनका हेडक्वार्टर है वहाँ ये स्टेशन थे। लेकिन अब ये जो 8 मकामात पर इन्हें न सिर्फ कि सिक्योरिटी के लिए तैनात किया जा रहा है बल्कि शहर में 8 मकामात पर इनकी तैनाती की बहुत अहम वजूहात हैं। देखिए, एडिशनल IG कराची ग़ुलाम नबी मेमन ने इस हवाले से जो इसकी सरबराही है इस स्पेशल यूनिट की वो कर रहे हैं और उन्होंने कुछ चीज़ें बताई हैं। उनका कहना है कि हमारे पास जो है वो एक स्पेशल वेपन एंड टैक्टिक्स यूनिट है। इस स्पेशल वेपन एंड टैक्टिक्स यूनिट के पास जो है जो हथियार हैं वो बिल्कुल जदीद हथियार हैं, छोटे हथियार हैं और उनसे हर तरह की सूरत हाल में निमटने की इनकी सलाहियत होती है। फिर उसके बाद जो है वो टैक्टिक्स के हवाले से उनका कहना है कि ये जो यूनिट के कमांडोज हैं ये कनेक्टेड होंगे ऑडियो के साथ, विजुअल्स के साथ, अपने कंट्रोल रूम्स से और अपने आला तरीन हुक्काम से, ताकि किसी भी तरह की सूरत हाल में फौरी फैसले लिए जा सकें। कराची बहुत बड़ा शहर है,
کراچی کے ٹرانسپورٹیشن کے کراچی میں بھی بہت بڑے مسائل ہیں اور کراچی میں خطرات بھی بہت زیادہ ہیں. تو 8 مقامات پر جب ان کو پھیلا دیا جائے گا, اگر آپ کراچی کو شروع کریں, فرض کریں آپ بات کریں کہ ہاکس بے کے ساحل کے نزدیک سے, اور پھر اگر آپ قائد آباد تک کی بات کریں, یا آپ کیماڑی سے نارتھ کراچی میں آگے جا کے سرجانی ٹاؤن کی بات کریں, سوراب گوٹ تک کی, اور اس سے آگے اب تو بحریہ ٹاؤن اور ڈی ایچ اے سٹی تک کی بات کریں, تو کراچی بہت بڑا شہر ہے. کراچی میں ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا, ایک کونے سے دوسرے کونے پر تک جانا, یہ بہت ہی مشکل کام ہوتا ہے. اس لیے 8 مقامات پر ان کو پھیلا دیا جائے گا تاکہ کہیں بھی فوری طور پر کمیونیکیشن کے نتیجے میں پہنچ سکیں. فوری مؤثر کارروائی کرنے کی یہ کمانڈوز جو ہیں وہ صلاحیت رکھتے ہیں. ان کی خاص بات یہ ہے کہ یہ پاکستان میں سیکیورٹی یونٹس میں پہلا ISO سرٹیفائیڈ یونٹ ہے. یہ جدید طرز کی ان کی تربیت ہے, تعلیم کے حساب سے, تربیت کے حساب سے, پھر جو ان کو سہولتیں دی گئی ہیں اس کے اعتبار سے, جو ان کو کمیونیکیشن کے لیے گیجٹس دیے گئے ہیں اس کے اعتبار سے, یہ تمام کسی بھی طرح کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں. تو انہیں تعینات کیا گیا. کراچی میں یا پاکستان میں اس وقت جو خطرات ہیں ان کے حوالے سے وزیر اعظم عمران خان نے قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کر بتایا تھا, افواج پاکستان نے یہ بتایا کہ دشمن ملک بھارت, ہمارا پڑوسی جو ہے, وہ اس میں ملوث تھا پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر حملے میں. اس کے سلیپر سیل ہیں, وزیر خارجہ نے کہا تھا کہ وہ انہیں متحرک کر سکتا ہے, بلکہ اس نے کر دیا ہے, اور آنے والے دنوں میں بھی یہ حملہ ناکام بنایا. لیکن ہمیں اور ویجیلنٹ رہنا ہوگا کیونکہ مزید دہشت گردی کے واقعات کے خطرات ہیں. BLA بلوچستان میں کام کر رہی ہے, ذمہ داری قبول کی اس نے حالیہ دنوں میں ہونے والے واقعات کی. CPAC کے یہ لوگ دشمن ہیں, بلوچستان کے دشمن ہیں, پاک چین دوستی کے دشمن ہیں. یہ لوگ دشمن ہیں, یہ اعلی کار ہیں. دشمن اصل میں بھارت ہے, اور بھارت کی جانب سے پاکستان کے مستقبل پر, CPAC پر, پاک چین تنصیبات پر جو ہے وہ حملوں کا سلسلہ یہاں نہیں, گوادر میں بھی ہوئے, PC گوادر میں حملہ ہوا تھا, چینی انجینئرز پر حملے ہوئے ہیں ماضی میں, کراچی میں چین کا قونصل خانے پر حملہ ہوا ہے. اور میں یہاں اس ویلاگ میں آپ دیکھیے گا ڈسکرپشن میں ایک لنک پہ آپ کے لیے شیئر کر رہا ہوں. دا ہندو نے ایک آرٹیکل لکھا, اس آرٹیکل میں کلول بھٹاچر جی جو ہیں, یہ رائٹر ہیں, یہ لکھتے ہیں کہ یہ اسٹیبلشڈ ہے کہ BLA کے جو رہنما ہیں, اس کے جو کارندے ہیں, اس کے دہشت گرد حملوں کے ماسٹر مائنڈ ہیں, وہ ہندوستان کے اسپتالوں میں اپنا علاج کرا چکے ہیں. اس کی ہم نے تفصیلات اپنے اداروں سے بھی جانی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ صرف اتنا ہی نہیں, یہ لوگ بھارت میں موجود شخصیات سے کنیکٹڈ ہیں, یہ لوگ ان سے بڑے زبردست تعلقات رکھتے ہیں, اور یہ پاکستان کے دشمن ہیں, ان کی بھارت میں دوستیاں ہیں. یہ لوگ ہمارے لیے جو ہے وہ سب سے بڑا خطرہ ہیں. سب سے بڑا خطرہ کون سا دشمن ہوتا ہے؟ وہ دشمن جو آپ کے درمیان ہو, آپ کے جیسا ہو, آپ کی صفوں میں موو کر رہا ہو, جسے آپ جانتے نہ ہو, پہچانتے نہ ہو, جو آپ کی سرحد کو کراس کر کے آئے گا, اس کو روکنا ممکن ہے. جو آپ پر اعلانیہ حملہ کرے گا, دشمن کی وردی میں ہوگا, اس کو روکنا, اس کو شناخت کرنا, فوری شناخت کرنا ممکن ہے. لیکن یہاں یہ جو دشمن ہے یہ ہمارے جیسا ہے, یہ ہمارے اندر ہے, یہ ایک ناسور کی طرح ہے. اس کو نکال کر پھینکنا ہوگا. اس کو نکال کر پھینکنے کا کام جو ہے وہ مشکل ہے. آپ دیکھیے پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر ہونے والے حملے کے بعد جو اس کی تفتیش ہے, اس میں کیا کچھ سامنے آ رہا ہے. یہ جو دہشت گرد تھے یہ ہمارے درمیان موو کرتے ہیں. انہوں نے یہاں یہ جو گاڑی تھی جس کے بارے میں یہ پتہ چل رہا ہے کہ اسے ہل پارک کے نزدیک ایک نجی کمپنی کے CEO نے خریدا تھا, پھر سبزی منڈی کے نزدیک ایک شو روم میں بک گئی تھی, پھر یہ جو دہشت گرد ہے اس نے خریدی تھی, اس کے پاس تھی. آپ دیکھیے کہ جیو کے ڈرامے میں یہ گاڑی نظر آئی تھی, تو اس ڈرامے کی آپ کو وہ جو فوٹیج, وہ کلپ جو تھا, جو ہم آن اسکرین دیکھتے ہیں, وہ تو چند سیکنڈز کا ایک کلپ ہے جہاں سے 2 کریکٹرز گزر گئے. لیکن پھر اس کے بعد اداروں نے یہ کیا ہے, اور جیو نے بھی یہ کیا ہے, کہ اس ایپیسوڈ کی جو را فوٹیج ہے, وہ را فوٹیج جو بہت لمبی ہے, کیونکہ کئی ٹیکس ہوتے ہیں, ملٹیپل ٹیکس ہوتے ہیں, اس تمام سچویشن کو سنبھالا جاتا ہے, مختلف اینگل سے شوٹ کیا جاتا ہے, تو وہ تمام را فوٹیجز بھی انہوں نے اس کی دے دی ہیں. پھر اس کے بعد ہل پارک کے آس پاس جو سیکیورٹی کیمرہ ہیں, وہ ہل پارک ہاسپٹل کے ہوں یا آس پاس موجود بنگلوں کے ہوں, دیگر دفاتر کے ہوں, ان سے فوٹیجز جمع کی جا رہی ہیں. یہاں سے کیا کوئی ایسے ایلیمنٹس تھے جو اس دہشت گرد سے کنیکٹڈ ہیں, دیگر لوگوں سے کنیکٹڈ ہیں, اور وہاں سے کچھ لیڈز مل سکیں, اس بارے میں بھی تفتیش ہو رہی ہے. بہت ساری لیڈز اس میں ملی بھی ہیں, کچھ گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں, تو بہت قریب ہے پاکستان.
ان تمام دہشت گردوں کا قلعہ قمع کرنے کے، اور ہمارے ادارے جو ہیں وہ مستعد ہیں، اور اتنے مستعد ہیں کہ اب جدید خطوط پر استوار ہو کر یہ پاکستان کے دہشت گردوں کو ان کی گردن سے پکڑنے کے لیے تیار ہیں۔ انہیں پہلے بھی شکست دی ہے، انہیں انشاءاللہ آئندہ بھی شکست دیں گے۔ اللہ پاکستان کی حفاظت کرے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔